बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल यानी कि नमाज के ज़रिए आज हम इंशाल्लाह लेसन 14 पढ़ेंगे। लेसन नंबर 14 में आज हम सूरह असर उसको देखेंगे और आगे उसमें मुदारे के जो चल रहे हैं उसको देखेंगे। सूरह जो है ये बहुत ही छोटी है लेकिन इंतहाई जामे है। इसके जब हम तफसील पढ़ेंगे देखेंगे तो फिर आप इसकी अहमियत को जान जाएंगे। ठीक है जी। तो पिछला गूगल क्विज उम्मीद आप लोगों ने कर लिया होगा। अब पिछले जो हम पढ़ चुके हैं थोड़ा सा रिवाइज कर लें क्योंकि एक हफ्ता गुजर गया तो हम थोड़ा सा भूल जाते हैं जी। फिस समावाती कमाई नहीं बताइए, ये चैट बॉक्स में आप लोग लिखें। जी माशाल्लाह जी, ब्रदर निसार ब्रदर जी ठीक हो गया जी माशाल्लाह, सबने ये लिख रहे थे। नेक्स्ट टाइम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया पहुंचा दो मेरी तरफ से अगरचे एक पारा एक सूरा एक आयत ही क्यों ना हो पूरा कुरान पाक। जी सिस्टर कलसूम ब्रदर निसा जी सुमैया ब्रदर रीच जी माशाल्लाह सही लिख रहे हैं आप लोग। एक ही आयत क्यों ना हो। मालिक नास के मायने पता है आपको? मालिक जी सिस्टर कलसूम, थोड़ा सा लोग इसमें कंफ्यूजन, लोगों का बादशाह। आज के सबक में मैंने बता दिया सूरह अस्र इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ग्रामर में हम दो जो हैं वो कर चुके हैं, अबवाब कर चुके हैं। आज हम तीसरा और चौथा दो अबवाब इसमें पढ़ेंगे यानी कि यदरिबू यसमहू यालमू यामलू, और एक नया वर्ड आएगा जो कि सवालिया के लिए ये भी यूज होता है, जिसको कहते हैं माजा। माजा भी सवालिया के लिए आता है, जैसे आपने पढ़ा था माँ, वो भी सवालिया के लिए किसी जगह पे यूज होता है। इंशाल्लाह नुकात तालीम शौक देखेंगे। 18 नए अल्फाज आज के सबक में हम सीखेंगे जो कि कुरान पाक में 4445 बार आए। लेकिन इतने खुशी की बात है सिर्फ 18 अल्फाज सीखने और तकरीबन 4500 बार कुरान पाक के हैं। तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जब हम सबक नंबर 14 खत्म कर लेंगे तो हमारे टोटल जो 232 अल्फाज का टारगेट था वो 174 पे पहुंच चुके होंगे। और जो कुरान पाक में तकरीबन 36,500 बार आए। और अब सूरह अस्र ये इसके अक्सर जो अल्फाज है ना वो आप पढ़ चुके हैं। इंशाल्लाह इसको हम सुनते हैं फिर उसके बाद आपसे थोड़ा सा इसके बारे में पूछ लेते हैं कि हमने कौन कौन से अल्फाज पढ़े और कौन कौन से अल्फाज वो नहीं है। अच्छा जी ये तो मेरा ख्याल नहीं चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीन आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिलहक्कि व तवासौ बिस्सब्र। सदक़ल्लाहु। अच्छा वाव का मतलब हमने पढ़ा हुआ है जी। चैट बॉक्स में लिखेंगे या म्यूट करके बताएंगे कौन और मतलब ओ का मतलब और क्या पढ़ा जी? और लेकिन आज हम यहाँ पे और की बजाय कुछ और भी सीखेंगे। क्या मैं नहीं सोच सकता जी? कसम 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 ठीक है। अब कैसे पता चलेगा वाव कसम वाला या और वाला है कोई आइडिया? शुरू में आया है सर, इसलिए ये इसम के शुरू में है जी। सिस्टर निगत ने हाथ रेज किया, हैंड रेज किया हुआ जी। सिस्टर आप बताना चाह रही हैं कुछ? जी, जब ये इसम के साथ इसम से पहले वाव आए तो होता है कि उस चीज की कसम खा रहे हैं, जैसे वाल फजर फजर की कसम, वाल असर असर की कसम। ये नॉर्मली इसी तरह आता है कसम के लिए। जी वल्ला वल्ला अल्लाह की कसम। जी माशाल्लाह। लेकिन इसके ये दो अल्फाज के बीच में नहीं है।
سر جس طرح تو شمس کی تو ہم قسم نہیں کھا رہے. اللہ تعالیٰ تو کھا سکتے ہیں نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی وہ تخلیق ہے. چلیں اس کو میں آپ کے بتاتا ہوں. ٹھیک ہے سسٹر، اسم ہے لیکن اس کے لیے آخر کے اندر زیر ہونا ضروری ہے. بس آگے جو الفاظ آئیں گے پھر اس کو دیکھیں گے، پھر انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے. انا کا میننگز آپ کو کسی کو پتا ہوئی ہے جو انا لکھا ہوا ہے؟ بے شک. بے شک. بے شک. کیا فریز ہے اس کا؟ ہم نے پڑھا ہوا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر. ان اللہ مع الصابرین. ان اللہ مع الصابرین. آگے انسان، یہ کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ اسم ہے. اسم ہے. اور آگے لا فی، لا فی، لا میں نے لیے، فی میں نے میں. حرف. چلیں یہ اس کو دونوں بھی حرف دیکھتے ہیں. ہیں. جی آگے حرف بھی ہیں، لیکن اس کا یہاں پہ جو میننگ فی جو ہے نا وہ حرف ہے، لا جو ہے نا یہ حرف نہیں ہے. یہاں پہ جو آ رہا ہے یہ انشاءاللہ یہ دیکھتے ہیں. لا فی یہ البتہ تحقیق کے زمرے میں آ رہا ہے. خص یہ کیا اسم ہے؟ فعل ہے. اسم ہے، اسم ہے. نقصان. جی اللہ کا آپ کو میننگز پتا ہوگا، وائے. کہاں پہ پڑھا ہے؟ پیچھے جو ہم پڑھ چکے ہیں. سوائے لا ان لوگوں کے. لا الہ الا اللہ. ماشاء اللہ. جی اللہ زین ہے، یہ کہاں چلے پڑا ہے؟ وہ لوگ سورہ فاتحہ میں. سورہ فاتحہ میں. ماشاء اللہ جی، بڑے آپ لوگ ایکٹیو لوگ ہیں جی. چلیں اب میرے خیال اب آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کو سارے آگے نا. اچھا جی، اب اس کا تھوڑا سا انٹروڈکشن تعارف ہم دیکھ لیتے ہیں. یہ ایک بہت ہی مختصر لیکن جامع صورت ہے. جامع جو اپنی میننگس بہت زیادہ. اس طرح کائنڈلی میوٹ کر لیا کریں، پھر یہ شور آتا ہے. اس میں انسان کو خسارے سے بچانے، یعنی کہ اس سے نجات کا اس میں فارمولہ ہے. لیکن اب فارمولے کیا ہوتے ہیں؟ جس چیز سے ہم آسانی سے کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں تو فارمولے یاد کرتے ہوتے ہیں ہم لوگ. یہ اس چیز کا فارمولہ ہے. اس میں 4 خصوصیات بیان کی گئی ہیں. ان میں سے 2 کتنی اپنی ذات کی بہتری، نفس کے تزکیے کے لیے، یعنی کہ عقیدہ اور اعمال صالح. اور ان میں باقی 2 کیا ہیں؟ معاشرے کی ہیں. کیا جی؟ ایک دوسرے کو حق کی بات، یعنی کہ حق بات کی نصیحت کرنی ہے، اور ایک دوسرے کو کیا کرنا ہے؟ صبر کی نصیحت کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اب ہم اس کو ورڈ بائی ورڈ جو میننگز ہیں اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں واو، اس کے 2 میننگز اور قسم کے. ٹھیک ہے جی. اثر آپ کو پتہ ہے، واو قسم ہو گیا. اثر یہ ہم ویسے بھی زمانہ ہے اس سے دیکھتے ہیں، زمانے سے تو زمانے کی بات ہو رہی ہے. اب یہ دیکھیں، یہ جتنے بھی الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں جو ریڈ کوڈڈ ہے بعد میں، اس کے نیچے دیکھیں زیر آ رہی ہے. والفجری والعصری، ٹھیک ہے، جو کہ وہ آگے ساکن ہو رہا ہے، اثر ہم کہہ دیتے ہیں لیکن اس میں زیر. واللیلی والنجمی والسماعی. ٹھیک ہو گیا. اس کے لیے کیا جی؟ ال لگنا، زیر لگنا اور اسم ہونا ضروری ہے. 3-4 شرطیں. ٹھیک ہو گیا. کلیئر ہو گیا سسٹر بردرز؟ ٹھیک ہے. یہ جو دیکھیں نا، یہ رے کو کیا گیا ہے، زیر دی گئی ہے. لام کے نیچے دیکھیں، میم کے دیکھیں نیچے، اور اسی طرح حمزہ کے نیچے. یہ تھوڑی سی نشانی ہے، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ نیکسٹ بھی اس کو مزید سیکھیں. اثر آپ کو پتہ ہے، ہم اکثر کہتے ہیں اردو کے اندر بھی عصر حاضر، عصر زمانہ، تو اس سے ہم اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں اس کے اسباق. اس میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ زمانے کی قسم کھا رہے ہیں، اس لیے کہ زمانہ جو ہے گواہ ہے. اس بات پہ جو آگے بات آئے گی اس کے لیے اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. زمانے کی قسم اس لیے کھائی کہ آگے جو بات بیان کی جا رہی ہے اس بات پر زمانہ کیا ہے؟ گواہ ہے، یعنی کہ تاریخ گواہ ہے. سب سے سچی تاریخ اور اہم تاریخ قرآن پاک ہے، جس میں آدم علیہ السلام سے لے کر محمد یعنی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک مختلف قوموں کی تاریخ ساری کی ساری اس میں کیا کی گئی؟ بیان کی گئی. اب اگلی آیت مبارکہ دیکھتے ہیں. ان الانسان لفی خسر. ان آپ کو پتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ماں آپ کو پتا ہے ساتھ ہے. صابرین، جی اب کوئی بتائے گا یہ صابرین یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہے جمع ہے، تو اس کا کیا ہو سکتا ہے؟ واحد کیا ہو سکتا ہے؟ یہ ہو سکتا ہے آپ ہی جائے. صابر. صابر، ماشاءاللہ جی. ٹھیک ہے جی. صابر، اس سے آگے جو جمع بنتی ہے صابرین اور صابرون بھی بن سکتی ہے. وہ آپ کو پتا ہے سارا طریقہ کیا. اس میں ال لگا ہوا ہے تو یہ بنے گا الصابر. ٹھیک ہے جی. جی
ان کے آپ کو پتہ ہے ان یہ ہے ان بے شک اور خالی ان ہو تو اگر اس کا پتہ آپ ان اللہ مع الصابرین دوسرے سے انشاءاللہ. اب یہ دیکھیں جو ان اللہ مع الصابرین والا 1534 بار قرآن پاک میں اور یہ والا 691 ہے. آگے انسان الانسان یہ آپ کو پتہ ہے خاص انسان بنی نوع انسان. اس کو میں دیکھتے ہیں ہم نے پڑھا ہے سورہ فاتحہ قرآن الحمد یعنی کسی چیز کے لیے ال جب لگتا ہے وہ خاص انسان بھی ہوتے ہیں اور تمام کے تمام شرارتیں کرنی ہیں شرارتیں کر دیں میری گال بھی تو سننا ہے گھر کی باتیں سر بردر سننا بھی ہے میری کائنڈلی میوٹ رکھا کریں اپنے آپ کو. ٹھیک ہے جی. انسان وہ خاص انسان نور جمال فوت ہو گیا اس میں بار بار میوٹ کر رہے ہیں پلیز. دیکھیں گھر کی باتیں پھر ہمیں سنتی ہیں ذرا کائنڈلی اپنے آپ کو میوٹ ہی رکھا کریں تھوڑا سا. یہ پھر ایشوز ہو جاتے ہیں ریکارڈنگ میں بھی آ جاتے ہیں اور سب لوگ سن رہے تھے نا. انسان جس طرح ہم نے کہا تھا نا الشیطان تمام بنی نوع تو یہ دونوں ورڈ میں وہ خاص انسان بھی ہے اور بنی نوع انسان کی بھی بات ہو رہی ہے یعنی کہ سارے انسانوں کی بھی اس کے اندر بات ہو رہی ہے. لا یہاں پہ کیا رہا ہے البتہ اور اس کے ساتھ فی میں لا البتہ ہم نے پڑھا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ اور البتہ تحقیق یسرنا آسان کیا نہ ہم نے القرآن قرآن کو. البتہ انڈیڈ کے میننگس میں آ رہی ہے. اب اس کی ہم آگے یہ سلائیڈ دیکھ لیتے ہیں یہاں سے ہمیں سارے کے سارے فریزز اس کے پتہ چل جائیں گے. لا اور لی کے مختلف استعمال لا ہو یا لی ہو. اب لا یا لی جب اسم کے ساتھ آئے گا جیسے للہ اور جب ہم نے پڑھے تھے اس کے لیے کیا آئے گا زیر کے ساتھ آئے گا. اللہ کے لیے میننگس وہی ہے لیے ہی ہے. لا کس کے ساتھ لی کس کے ساتھ آ رہا ہے للہ ہی اور بھی اس طرح سے یوز ہو رہے ہیں. لا والا جو اسم کے ساتھ آ رہا ہے تو لہو لہم لکا لی ہم نے پڑھا تھا تو یہ کس کے ساتھ آ رہا ہے یہ بھی اسم کے ساتھ آ رہا ہے. ٹھیک ہے لا لی دو اس کے اندر ہے. جب یہ اسم کی بات ہوگی ٹھیک ہے جب یہ فعل کے ساتھ جو کہ ہم ابھی پڑھ رہے ہیں جیسے لی یتدبروا یا لی یتذکروا تو کس کے تاکہ کے معنی میں آئے گا تاکہ. ٹھیک ہے کس کے میننگز میں آئے گا تاکہ. لی یتدبروا تاکہ وہ غور کرے. لی یتذکروا تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے. اب آخری جو لا فی آیا ہوا یہ حرف کے ساتھ ٹھیک ہو گیا جی. لا جب کسی حرف کے ساتھ آ جائے گا تو اس کے جو میننگز ہیں وہ چینج ہو جائیں گے. کس میننگز میں آ جائیں گے البتہ تحقیق تاکید کے لیے. ٹھیک ہے شروع میں ہم نے پڑھا تھا یہ حروف جر کی کیا کرتے ہیں چینج کر دیتے ہیں جیسے لقد البتہ تحقیق اور جب ابھی آیا لافی کے لیے تو یہ بھی البتہ کے میننگز میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی میرا خیال ہے یہ کلیئر ہو گیا ہوگا آپ کو سمجھ آ گئی. یہ سلائیڈز اگر آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور اپنے موبائل پہ 1-2 دن کے لگا لیں تو آپ کو یہ ساری کے ساری یہ سمجھ آ جائیں گے. جب اسم کے ساتھ آ رہا ہے تو کیا میننگز آ رہا ہے جب فعل کے ساتھ آ رہا ہے تو کیا میننگز آ رہا ہے جب حرف کے ساتھ آ رہا ہے تو اس کے میننگز کیا ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے جی اب نیکسٹ دیکھتے ہیں یہ آگے لافی خسر. خسر بھی ہم اکثر کیا بات کرتے ہیں خسارے کی گھاٹا. فی آپ کو پتہ ہے میں یہ جو پیچھے والا آیا ہے خسارہ گھاٹا. اب یہ خسارہ کون سا خسارہ یہ ایسا خسارہ ہے جس کے اندر آپ کی اصل جمع پونجی بھی ختم ہو جائے. ایچ اینڈ ایوری تھنگ فنش بالکل ختم. ہر چیز کا اس کے اندر کیا ہے گھاٹا ہے بالکل ہر چیز فنش ہو چکی ہے. جی ہاں جیسے کسی نے کوئی بزنس کیا کاروبار کیا اس نے اس کے اندر 10 لاکھ لگایا تو اس کا وہ سمجھ لیں 10 لاکھ یا 1 لاکھ جو بھی ہے سارے کا سارا ڈوب گیا. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں یہ وہ والا خسارہ یہ وہ والا گھاٹا ہے جس کے اندر آپ کی اصل جمع پونجی تھی. منافع تو الگ بات ہے جو بھی تو وہ سارے کا سارا کیا ہوگا ڈوب گیا ختم ہو گیا. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا والعصر ان الانسان لفی خسر. اب اس کے اندر 4 بات تاکید ہوئی ہے یہ ذرا غور کرنے والی بات ہے. پہلی کیا کہیے قسم کی یہ 4 باتیں. پہلی کیا ہے قسم پھر انا کیا جی بے شک پھر کہا لا یعنی کہ البتہ زور دیا گیا اور بیان کیا گیا اکثریت کیا ہے کہ خسارے کے اندر ہے. بے شک قسم البتہ اور یہ بیان کیا جی اکثریت کیا جی خسارے میں ہے. یہ صورت مجھ جیسے انسان کو جوڑ دینے کے لیے کافی
ताकीद पर ताकीद, फिर ताकीद हो रही है, फिर ताकीद हो रही है। ठीक है जी, तो सुनते जाए। मुझे अपनी बेदारी में क्या करना चाहिए, अब हमें इजाफा हो जाना चाहिए, और बेचैनी भी। मैं भी फौरी तौर पर क्या करूंगा, दुआ करूंगा कि ए अल्लाह मुझे खसारे से बचा। इस तसव्वुर, दुआ और एहसास के साथ प्रैक्टिस कीजिए। वल अस इन्नल इंसान लफी खुस्र, कसम है ज़माने की। पहले कसम खाई है, फिर कहा बेशक इंसान क्या है, खसारे में। ठीक है, जब अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं ज़माने की, तो हम कैसे कह सकते हैं खसारे में नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें क्या हर किस्म के खसारे से बचाए। अब इसको क्या करना है, जिंदगी में लाना है। कैसे, अकाशा रज़ी अल्लाह ताला की मिसाल, वो हर काम में पहल करते थे, तो हमने भी इंशाल्लाह आज से कर लेना है कि जब अल्लाह ताला इससे हमें बचे। मुसलसल दुआ जी कि अल्लाह चारों काम करने की तौफीक अता फरमाए। एहतसाब करना है कि इसका गुजरे हुए ज़माने का हमने कितना नुकसान कर लिया है। अब आगे की हमने प्लानिंग करनी है कि अल्लाह ताला इससे हमें सबको महफूज रखे। जी, अब चैट बॉक्स में जो कुछ ये आयत पड़ी है, इसके अंदर हमने खुस्र का मतलब पढ़ा है, क्या है, खो दिया, हलाक हो गए, हलाकत है, नुकसान है, फ़ायदा है। ये सिस्टर फजूम, तोहीर, निसार, अरीज, शेख, जी माशाल्लाह सब लोग ठीक लिख रहे हैं जी। नुकसान, यकीनन नुकसान में सूरह इसमें कितनी बार ताकीद हुई है, ये देखिए, ये ज़रा गौर वाली बात है जी। सिस्टर कलसूम बड़ी जल्दी से लिख देती है माशाल्लाह जी। 4 डी या 4 ठीक हो गया जी। अब नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट आयत मुबारक की तरफ। ठीक है, थोड़ा सा चैट बॉक्स में रुक जाए। इल्ला, या आपने वैसे पहले बता दिया है, सवाए। ठीक है जी, इल्ला सवाए, ये हम इसके अंदर पढ़ चुके हैं, कलम के अंदर पढ़ चुके हैं। देखिए, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये हमने जब पढ़ा था, उसके अंदर इल्ला सवाए। अच्छा, अब इसके अंदर थोड़ा सा समझ लें, सवाए हमेशा थोड़ी चीज़ के लिए होता है। मतलब अगर 100 की हमारी अभी क्लास के अंदर 100 स्टूडेंट बैठे हुए हैं, हम बात करते हैं कि जी चंद जो है फेल हैं, या चंद जो ये कर रहे हैं, थोड़े से की बात करते हैं, तो उसको हम मीनिंग समझ लेते हैं सवाए। जहाँ ज्यादा लोग होंगे वहाँ वो सवाए नहीं होगा। ठीक है, कम लोगों के लिए आता है कि किसी क्लास में किसी जगह पे कोई लोग हैं जी, अच्छा जी इतने वो थे माँ सवाए चंद के, तो इस तरीके से इसको याद किया जा सकता है सिवाय। ठीक है, सिरात अल्लाह ज़ीना अनअमत अलैहिम से ये पहले माशाल्लाह ब्रदर ने बता दिया था। उनका जो ये हमने इस आयत मुबारक में पढ़ा हुआ था, ये थोड़ा सा याद रखेंगे तो फिर जल्दी मीनिंग्स भी याद आ जाते हैं। आमनु, ईमान लाए, ये क्या है जी, ये जो आमनु हम पढ़ रहे हैं वो वाला है कि ईमान लाए। और ये आगे इंशाल्लाह जब नेक्स्ट लेवल पे आप जाएंगे तो ये क्या कहते हैं, इसको फेल इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ईमान वैसे भी हमें पता है, ईमान से, मोमिन से, इसके मीनिंग्स पता चल सकती हैं आमनु के। बा और आमिलू, उन सब ने अमल किया। ठीक है, ये हम टेबल पढ़ चुके हैं आमिलू का। ठीक है, अमिला अमिलू, उन सब ने अमल किया। ये टेबल्स हमने इसके अंदर जब करेंगे साथ साथ तो याद आता जाएगा, अच्छा ये वो वाला था। कौन सा अमल अल्लाह कबूल करता है, यकीनन हम सबको पता है, नेक। नेक या बुरा करता है तो नेक ही करता है, इसलिए हमने क्या करना है, सालेहात का मतलब भी नेक है जी। ठीक है जी, अब आपको ये पता है, हम पढ़ चुके हैं सालेहुन की जमा सालेहून, सालेहन या सालेहिन हो तो सालेहीन, सालेहातुन तो वो सालेहातुन। ये सारे मीनिंग्स हम पहले पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं। अब हमने क्या करना, दुआ करनी है, ए अल्लाह हमें अमले साले नसीब फरमा। फिर एहतसाब करना है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, किसका, कुरान का पढ़ना, जिक्र करना, भलाई का हुक्म देना और बुराई से रोकना। ये सारा क्या है जी, ये हमने इंशाल्लाह अपना हिसाब करना है। और आगे की प्लानिंग होगी कि हर अमल में कुछ ना कुछ हमने प्लान बनाना है, अच्छे प्लान बनाने की कोशिश करनी है। तो इससे हम इस आयत मुबारक से असबाब भी देखते हैं। नुकसान में कौन लोग हैं, वो लोग जो ईमान ले आए और नेक काम किए। नुकसान में वो लोग नहीं है। ठीक है, जो ईमान ले आए और नेक काम किए। तो इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ इसकी मशक़ कर लें। इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात, सवाए उनके जो ईमान लाए और अमल किए नेक। जी, अब चैट बॉक्स में सालिहात
جی ماشاءاللہ جی، بالکل صحیح فرما رہے ہیں جی آپ لوگ سب. آمینوں کا ترجمہ. تھوڑی سی یہاں پہ کنفیوژن چل رہی ہے، وہ سب ایمان اللہ، ایمان جو ہے ڈی جی کی جمع جی، یہ ابھی سلائڈ آپ کو دکھائی جی، گول تا والی ہے جی. سسٹر کلثوم اے جی، امرین ڈی کیسے ہو گیا؟ اچھا جی. سسٹر بردر نثار، سسٹر تھی غلام، بردر غلام باس جی، جزاک اللہ جی. دیکھیں یہ تو پہلی کلاس میں ہم نے پہلے دوسری کلاس میں پڑھ لیے تھے. نجات کے لیے ضروری ہے ایمان، ایک دوسرے کے حق کی وصیت کرنا، دعوت دینے ایک دوسرے کو حق کی، صبر کرنا. ٹھیک ہو گیا؟ چاہ رہے تھے حق کو بہتر طریقے سے پہچاننے کے لیے جی قرآن کو سمجھیے، سیرت کو پڑھیے، حدیث کو پڑھیے، حالات حاضرہ پر نظر رکھیے جی. سمیہ یہ بھی ٹھیک ہو گیا جی. جی سارے. اب نیکسٹ جو پارٹ ہے، جو پورشن ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جی اس کو اب تھوڑا سا غور سے دیکھیں. وتواصوا، اور ایک دوسرے کو کیا کی؟ وصیت کی. ایک دوسرے کو کیا کی؟ وصیت کی. کیسے؟ ابھی ہم نے پڑھا تھا داراسا. داراسا ہوتا ہے پڑھا، دراسا پڑھایا، تو داراسا ایک دوسرے کو پڑھایا. دیکھیں فریز وہی ہے، روٹس لیٹر وہی ہیں، لیکن تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ کیا ہو گیا؟ دراسا، داراسا پڑھا، دراسا پڑھایا، تدارسا ایک دوسرے کو پڑھایا. اسی طرح ہی تدارسو، ان سب نے ایک دوسرے کو پڑھایا. اور اسی طرح کیا ہے؟ تواصو، ان سب نے ایک دوسرے کو کیا کی؟ وصیت کی. ایک دوسرے کو کیا کی ہے؟ وصیت کی ہے. آگے بات آ رہی ہے بالحق، حق کی. حق کیا ہے؟ سچ کیا ہے؟ حق کہاں ہے؟ قرآن و سنت میں ہے. قرآن میں ساری تفصیل کے انبیاء علیہ السلام نے کس طرح تواصو بالحق اور تواصو بالصبر کیا. گویا ٹریڈنگ ہے اس کام کی. قرآن سمجھ میں نہ آئے تو کیسے ذہن میں بیٹھے گا، اور دوسروں کو ہم کیا بتائیں گے. ٹھیک ہے آگے جی. بالصبر، اس پہ ٹکڑے ہیں کی اور صبر. صبر کیا ہوتا ہے؟ ثابت قدمی ہوتا ہے، مستقل مزاجی، یعنی کہ ڈٹے رہنا. نیکی پر صبر کرنا، گناہوں سے بچنے پر صبر کرنا، جب کوئی مشکل آ جائے اس کا سامنا ہو تو اس پر صبر کرنا. یعنی کہ نیکی جب اللہ تعالیٰ توفیق دے اس پر بھی صبر کرنا ہے، گناہوں سے بچنے پر بھی صبر کرنا ہے، اور مشکلات کا سامنا کرنے پہ بھی صبر کرنا ہے. اب اس کے اسباق ہم تھوڑے سے دیکھتے ہیں. صرف ایمان لانا اور عمل صالح کرنا کافی نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے؟ تواصو بالحق اور تواصو بالصبر بھی ضروری ہے. غلط تصور کہ اللہ تعالیٰ کا ولی وہ ہے جو کسی کے لینے میں ہے نہ دینے میں. اجتماعیت کا تصور. ایک اہم صورت تواصو بالحق کی، اپنے ساتھی کو چن لیجیے اور مسلسل اس کلاس کے لیے ایک دوسرے کو یاد لائیے، ہمت بڑھائیے. صبر کی کیا کرنی ہم نے فضیلت بتانی. اس کلاس کے ذریعے خالص اور کامل کیا تواصو بالحق کا کام ہوتا ہے. اگلے کئی مہینوں تک ہر دوسرے دن اپنے بھائی سے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو بات چلی ہے وہ واو کی. واو کیا ہے؟ اور اگر ہو آؤ تو یا. اب یہاں پہ بار بار ذکر ہے واو. ٹھیک ہے، واو کا بار بار ذکر ہے کہ یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی، یعنی کہ یہ کام بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے. یا نہیں ہے، یعنی کہ تین چار جو چار کام ضروری ہے بتائے گئے ہیں، اس کے اندر میں ایک میں بھی یا نہیں آیا کہ ہاں جی یہ کر لیں، یہ کر لیں، یہ کر لیں، یہ کر لیں. نہیں، اور یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب کون سے جس بندے میں یہ چار صفات بیک وقت پائی جائیں وہ خسارے سے بچا رہے گا. ٹھیک ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے 3 جگہ پر واو کا استعمال کیا، جس کا مطلب ہے اور ہوتا ہے، یعنی خسارے سے بچنے کے لیے
بیک وقت ان 4 صفات کا پایا جانا ضروری ہے. اگر کسی ایک صفت بالکل ایک صفت اپنانے سے خسارے سے بچنا ممکن ہوتا تو اللہ تعالیٰ واو کی جگہ پر جو واو جگہ پر آؤ فرماتے ہیں, یعنی یا یہ کر لو یا یہ کر لو. کیا جی ایک دوسرے کو وصیت بھی کرنی ہے حق کی, ایک دوسرے کو وصیت کرنی ہے کس کی, صبر کی. تو اس تصور, احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, ایک دوسرے کو وصیت کی حق کی اور ایک دوسرے کو وصیت کی کس کی, صبر کی. جی ذرا چیٹ باکس میں وَتَوَاصَوْا کا میننگس. جی ماشاء اللہ سسٹر جی, ان سامنے وصیت تلقین کی کس کی, ایک دوسرے کو. جی جزاک اللہ. جی اب نیکسٹ دیکھتے ہیں صبر کا میننگس. نیکی کرنا, مشکلات پر صبر کرنا, گناہوں سے بچنے پر صبر کرنا, تکلیف پر صبر کرنا. جی اے بی سی ڈی, ٹھیک ہے جی. ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے کیا جی, قرآن و حدیث سمجھ کر پڑھیے, اللہ کی مخلوقات پر غور کیجیے, سیرت کا مطالعہ کیجیے, اپنے پیدائش اور موت کو یاد کیجیے. جی سسٹر توحید کہہ رہی ہیں جی سارے, ٹھیک ہے جی. اس پورے تصور احساس کے ساتھ مکمل صورت کو ایک دفعہ دوبارہ سن لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اب اس کا جی خلاصہ, مکمل خسارے سے بچنے کا فارمولا, بالکل کمپلیٹ, ہر طرح سے خسارے سے بچنے. یہاں پہ بریک لیتے ہیں. کوئی بردر اینڈ سسٹر مجھے بتائے گا کہ 4 جو باتیں اس میں ضروری کی گئی ہیں وہ کون کون سی ہیں؟ جی بردر نثار. جی سر, ایمان لانے کی بات کی گئی, ٹھیک ہے, نیک عمل کرنے کی بات کی گئی, اور ٹھیک ایک ہے, دوسرے کو حق کی تلقین کرنے کی بات کی گئی, اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنے کی بات کی گئی. بالکل ماشاءاللہ جی, زبردست جی. جی جی بردر انیس صاحب بھی بتا دیں. سر سب سے پہلے اس میں ایمان لانے کی بات کی گئی, نمبر 2 نیک اعمال کرنے کی بات کی گئی, تیسرا یہ ایک دوسرے کو حق بات کی تلقین کرنے کا کہا گیا, اور چوتھا یہ کہ صبر کرنے کی تلقین کی گئی. کہانی نا میوٹ رکھا کریں, تھوڑا سا پھر ایشوز بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہم آگے انشاءاللہ گرامر کو دیکھتے ہیں, پھر آپ کے آنسر کویشچن بھی لیں گے. ٹھیک ہے جی, آپ کو پتہ ہے جو ہمارا بی پارٹ ہوتا ہے اس میں ہم گرامر دیکھتے ہیں, قواعد گرامر. ہم پڑھ رہے تھے فعل مضارع. آج ہم چوتھا چیپٹر دیکھیں گے, اپنا تیسرا اور چوتھا باب. ٹوٹل میں نے بات کی تھی 4 ابواب, 4 دروازے ہیں جن سے اکثر جو ہمارے جو عربی کے جو گرامر کے الفاظ ہیں ان 4 ابواب سے گزرتے ہیں. 2 ہم پڑھ چکے ہیں, تیسرا ہے یضربو اور چوتھا ہے یسمعو, یعلمو اور یعملو. ٹھیک ہے جی. اب آپ کو پتہ ہے ہم کرتے ہیں گرامر کس سے کرتے ہیں, ٹی پی آئی سے. تو سب سے پہلے کیا کرتے ہیں, سنتے ہیں, سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. جی کون اس کو ریوائز کروائے گا؟ سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے یا کہیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کے کیجیے. جزاک اللہ جی. بردر آپ بھی اشارے کر رہے ہیں نہیں کر رہے؟ کر رہے ہیں سر. اچھا جی بردر انیس آپ بھی ریوائز کروا دیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے یا کہیے,
बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। अब आपको पता है अल्फाज ये बार बार आपको स्लाइड दिखाई जाती है ना, बार बार हम इसलिए दिखाते हैं कि ताकि आपके जहन के अंदर पक्का हो जाए, ये ना कोई चीज़ थोड़ी सी वो रह जाए। अल्फाज कलमे की कितनी इकसाम है? 3 इकसाम है, इसम, फेल, हर्फ। इसम हम पढ़ चुके हैं, किसी का नाम जैसे किताब, मक्का, और यहाँ पे मुझे नजर आ रहे हैं ब्रदर अनीस, अब्दुल मतीन, अली रजा, अली शान, ये सारे देखिए सारों के नाम है। फिर आगे आ जाती है सिफ्त, जैसे मुस्लिम, मोमिन, बड़ी कोई इमारत है, कोई ऊंची है। तो इसके अंदर हमने क्या पढ़ा है? अरबी के अंदर उस अल्फाज जिससे पहले अलिफ लाम, 2 ज़बर, 2 पेश, 2 ज़ेर आ जाए, वाओ नून आ जाए, या नून आ जाए, या अलिफ्ता आ जाए, तो वो क्या होगा? हमने आंखें बंद करके कह देना ये क्या है जी? इसम है। फेल हम पढ़ रहे हैं जिसमें काम के करने या होने का पता चलता है। इसके अंदर क्या है? जमाना भी एक पाया जाता है ना। हर्फ प्रेपोजिशन जो 2 इसमों या 2 फेलों को मिलाता है, ठीक है। इसम और फेल के अलावा तीसरी होता ही हर्फ है, उसमें बी, ली, मिन, फी, इन्ना वगैरह सारे इसके अंदर आ जाते हैं। अब हम पढ़ रहे हैं फेल। फेल की भी आगे 3 किस्में हैं, ठीक है जी। फेल मादी जो हो गया, जो गुजर गया, जो काम हो गया, फिनिश हो गया, उसको क्या कहते हैं? फेल मादी, परफेक्ट टेंस। आगे हम पढ़ते हैं, आज हमने स्टार्ट किया फेल मुदारे, जिसका आज इंशाल्लाह हम फिनिश कर लेंगे मुदारे को भी, जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, ठीक है जी, इम्परफेक्ट टेंस। और आगे फेल अमर। फेल अमर के अंदर होता है हुक्म देना, किसी को ऑर्डर करना, गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना, ठीक है जी। ये इंशाल्लाह हम कल से स्टार्ट कर देंगे। कल की क्लास वेरी इंपॉर्टेंट फॉर उम्र के लिए मुदारे इंशाल्लाह आज हम फिनिश कर लेंगे। अब इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। ये इस पैटर्न के ऊपर जो कुरान पाक के अंदर तकरीबन 18,000 अफ़ाल पर आए, इसी शौक और जज्बे के साथ आप इनको सीखें। पहले मैं एक दफ़ा माजी करवाता हूँ, फिर आपको ये भी पता है माजी में एंड में तब्दीली होती है और मुदारे में शुरू में तब्दीली होती है। फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलतुम, फ़अलना, यफ़अलू, यफ़अलूना, तफ़अलू, अफ़अलू, तफ़अलूना, नफ़अलू, ठीक है जी। अब क्या जी? फेल मुदारे दाराबा से का टेबल है, यदरिबु पढ़ेंगे। दाराबा, दरबू, दरबता, दरबतू, दरबतुम, दरबना, या दरबती हम पढ़ चुके हैं। अब हमने क्या स्टार्ट किया? मुदारे। यदरिबु वो मारता है या मारेगा, यदरिबूना वो मारते हैं या वो सब मारते हैं या मारेंगे, तदरिबूना आप मारते हैं या मारेंगे, अदरिबू मैं मारता हूँ या मैं मारूंगा, तदरिबूना आप सब मारते हैं या मारेंगे, नदरिबू हम सब मारते हैं या हम मारेंगे, ठीक है जी। हम सब भी आ सकता है इसके अंदर, हम मारते हैं या हम मारेंगे जी। कौन रिवाइज कराएगा? जरा हैंड रेस कर लें जी। ब्रदर निसार, मुदारे करवाना है सिर्फ जी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, यदरिबू, यदरिबूना, तदरिबू, अदरिबू, तदरिबूना, नदरिबू। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर निगत विद ट्रांसलेटर विद तर्जुमा जी। सिस्टर निगत परवेज जी। यदरिबू, यदरिबूना, तदरिबू, अदरिबू, तदरिबूना, नदरिबू। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर मोहम्मद अफजल, इसका तर्जुमा भी करवाना ब्रदर, किसी को एक तो करवा दे। सर अस्सलाम वालेकुम। यजरीबू वो मारता है, वो मारेगा। यजरीबूना वो मारते हैं, वो मारेंगे। यजरीबू आप मारते हैं, आप मारेंगे। अजरीबू मैं मारता हूँ, मैं मारूंगा। तजरीबूना आप सब मारते हैं, आप सब मारेंगे। नजरीबू हम सब मारते हैं, हम सब मारेंगे। जी जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर शेख इरफान रियाज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यजरिबू वो मारता है या मारेगा। यजरिबूना वो मारते हैं या मारेंगे। तजरिबू आप मारते हैं या मारेंगे। अजरिबू मैं मारता हूँ या मारूंगा।
तजरिबूना आप सब मारते हैं या मारेंगे, नजरिबूना हम मारते हैं या मारेंगे। जी जज़ाकल्लाह जी। जी आगे हैं जी इसके, ये तो हमने पिछला पढ़ लिया है, अब पिछले से थोड़े से इसबाक जरा काइंडली चैट बॉक्स में लिखें। मा फाल तुम, मा फाल तुम, जब आप इशारा करेंगे तो फिर जल्दी से आप सब ने नहीं किया, माशाल्लाह जी, ठीक हो गया जी। बला अना आबिदुम, बला और नहीं, अना अपनी तरफ जो इशारा होगा, ठीक है, और ना मैं इबादत करने वाला। वक़द खलक़ता, कद का पता मतलब भी आपको पता है, खलक तू, सॉरी तू की बात हो रही, खलकता खलक तू, अपनी तरफ जब इशारा है ना, माजी का है जी। माशाल्लाह जी, ठीक लिख रहे हैं सब लोग। मैं बस नाम बड़े स्पीड, ये मोहम्मद अफजल ने थोड़ा सा गलत लिख दिया। आज का लेसन, आज के लेसन में हम ये दराबा तो पढ़ चुके हैं कि प्रैक्टिस करेंगे 4 अफ़आल की। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा गौर करने वाले 4 अफ़आल, अब आप 4 नमूनों की बात की थी। पहला हमने पढ़ा था फतहा यफ्तहु, अब देखिए सारों पे जबर है तो सेकंड के ऊपर भी जबर है, एंड भी के अंदर तो पेश आएगी, और जो शुरू वाला है उस पर जबर आएगी और या आ रहा होगा ना, जो उससे बनता है स्टार्ट जो रहते हैं यफ्तहु पे, जो ये पहला कलम है, ये दूसरा है या तीसरा है। इसके अंदर क्या है जी, पहले के ऊपर जबर है, इसके अंदर क्या है जी, नसरा से यंसुरु, इसके ऊपर पेश है। दरबा यदरीबु, इसके नीचे जेर है, इसलिए एक लहदा उसके अंदर कर दिया गया। सेकंड वाले में नसरा से क्या बना, यंसुरु, इसके ऊपर पेश आ गई। दरबा से क्या बना, यदरीबु, इसके नीचे जेर आ गई। समया के ये पहले ही इन तीनों से अलग है, उसका तो माजी ही अलग है, ठीक है जी। ये चेंज होके यस्महु जैसे पता है वैसे इसका बन जाता है, इसलिए इनको फा नून दुआद और सीन, ये 4 बाब इसके हम बना दिए हैं, ठीक है जी। ये हम पढ़ चुके हैं, अब हम इससे क्या करेंगे जी, सर ये पहले वाला थोड़ा सा दोबारा बताएंगे सर? ये वाला, हाँ जी, थोड़ा सा दोबारा। जी जी 2 दफा बता देते हैं। हाँ जी, हाँ जी। फतहा, ये एक देखिए ना, हमने पढ़ा था फतहा नसरा दराबा समिया, जब हमने माजी के अंदर देखा था तो पहले जो 3 हैं फतहा नसरा दराबा, इनके ऊपर सारों पे जबर आ रही है, सिर्फ वाहिद समिया था जिसके नीचे सेकंड के नीचे जेर थी, बाकी सेम थे 3। जब हमने इनके मुदारे पे गए हैं तो ये हमने 4 अबवाब को याद रखना है। पहला फे, उसको बोलते हैं जिससे फतह बना, दूसरा नून जिससे नसरा बना, तीसरा दौरा दुआत जिससे दराबा बने, चौथा समिया। ये 4 अबवाब ही ज्यादा जो कुरान पाक के अंदर है, इन्हीं के अंदर से अल्फाज, इसी उसको हम बोलते हैं दरवाजा, इसी से गुजरते हैं। अगर आपको पता हो जी, हमने पढ़ा है जी फतहा, तो उससे क्या बनेगा, यफ्ताहु, जो 3 कलमे ना, देखिए फा ता और हा, जो हमने बात की थी कि 3 उससे चढ़ने, इसके अंदर क्या हुआ, या जो ये मुदारे का है ना, और एंड के ऊपर पेश आएगी सब पे। अब रह जाता है जी जो सेकंड है, ये सारों का साकिन होगा, तो सॉरी फर्स्ट कलमा इसको बोलते हैं ना, और जो सेकंड है उसके अंदर फतहा वाले के ऊपर जबर है, जो नसरा वाले स्वाद वाले के ऊपर क्या है जी, पेश है, और दराबा वाले जो रे है सेकंड कलम है उसके नीचे जेर है। समया पहले ही हमें पता चल रहा था चेंज है, समया ये वापस इसके ऊपर जबर आ गई, ठीक है। इससे क्या होगा, ये हमें मुदारे में थोड़ा पता चलेगा। अगर आपको बता दिया जाए कि जी नसरा से यंसुरु बनता है, इसी तरह फलां टेबल है उससे क्या बनेगा, तो आपको बड़ी जल्दी पहचान हो जाएगी। ये थोड़ी सी जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा। अभी तो हम क्योंकि थोड़े थोड़े इसमें टेबल कर रहे हैं, तो इसके अलावा भी हम कोई टेबल इसमें से देख सकते हैं, कर सकते हैं, और आज कोशिश करेंगे कोई आपसे प्रैक्टिस भी करवा दें, ठीक है जी। ये 4 बेसिकली बाब हैं, 4 इनको दरवाजे भी बोलते हैं। 2 और है वो इंशाल्लाह आगे जाके पढ़ेंगे, उसमें कोई वो नहीं है, लेकिन ये ज्यादा यूज यही है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल कुरान पाक के अंदर यही हो रहे हैं जी। कौन करवाएगा जिसको आंसर क्वेश्चन, हल यदरिबु,
मानना अच्छी बात नहीं, तो हम क्या करते हैं ला यदरिबू, हल यदरिबूना, तो जवाब में भी क्या आएगा ला यदरिबूना। जब बात होती है आमने सामने तो हल तदरिबू, तो क्या आंसर आता है ला अदरिबू, हल तदरिबूना तो ला नदरिबू। जी ब्रदर निसार और ब्रदर मोहम्मद अफजल एक सवाल का लेकर जवाब दे दे। जी अफजल साहब जी अस्सलाम वालेकुम। सवाल करेंगे सर, जवाब देंगे? करें सवाल आप। सर मैं सवाल करता हूँ सर, बिस्मिल्लाह। हल यजरिबू, ला यदरिबू, हल यदरिबूना, ला यदरिबूना, हल तजरिबू, ला अदरिबू, सर आवाज नहीं आई आपकी प्लीज। ला अदरिबू, हल तजरिबू, आप ला हल तजरिबूना, ला नदरिबू, हल तजरिबूना, सॉरी हल तजरिबूना। ला नदरिबू। जी जज़ाकल्लाह जी। आज हमारे सिस्टर्स स्लो हैं भी आज पता नहीं क्यों काम में, तो सिस्टर्स नहीं आ रही। एक सिस्टर नादिया अशरफ आई हुई है, कोई और सिस्टर आ जाए ताकि उन्हें सिस्टर नादिया के साथ करवा लें। सर ये जो निचले वाले हैं हल तदरिबू लादरिबू, इनका मतलब बता दीजिए। हल तदरिबू, जी क्या आप सब मारते हैं? जी ला नदरिबू, ला का मतलब है नहीं, हम सब नहीं मारते। अच्छा शुक्रिया जी साहब। जी ये देखिए ना, ये टेबल है ना, इसको देखें आप। देखिए यदरिबू का जवाब यदरिबू में होता है, यदरिबूना का जवाब यदरिबू में। तदरिबू का जब बात की जाती है आप मारते हैं तो वापस अपने पे आता है कि नहीं मैं तो नहीं मारता। जब आप बात करते हैं आप सब मारते हैं, ये वाला इशारा सामने करते हैं तो अपनी तरफ आ जाते हैं नदरिबू। जब ये टेबल याद होगा इसके देखिए ना, कन्वर्सेशन इन दोनों से होती है। तदरिबू आप मारते हैं तो अदरिबू आ जाता है। जब बात करते हैं हम तदरिबूना, आप सब मारते हैं या मारोगे, तो वो क्या कहते हैं ला नदरिबू, नहीं मैं नहीं मारता या हम सब नहीं मारते या मारेंगे। ठीक है सिस्टर। ठीक है, पहले का आपको जज़ाकल्लाह खैर। जी जी पहले का उसी तरह ही जवाब होता है, जो नीचे वाले थे उनको थोड़ा सा चेंज हो जाते हैं। जी सिस्टर नादिया और सिस्टर रिफत आंसर क्वेश्चन कर लें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। हल यद्रिबू, ला यद्रिबू, हल यद्रिबूना, ला यद्रिबूना, हल तद्रिबू, ला अद्रिबू, हल तद्रिबूना, ला नद्रिबू। जज़ाकल्लाह। क्या आपको पता है ना यद्रिबू गायब है ना, उधर गायब है, तो उसकी हम बात करते हैं वो मारता है तो जवाब में भी वही कहेंगे जी हाँ जी वही मारता है, वो जो गायब है। जब हम बात करते हैं जमा की वो मारते हैं जो गायब है, तो उसका जवाब भी उसमें आ जाए। जब बात करते हैं सामने की, जब हम सामने को बंदा बैठा कि आप मारते हो, तो वो कहते हैं नहीं नहीं मैं नहीं मारता, वो अपनी तरफ फिर इशारा करेगा ना। जब ज्यादा लोग सामने बैठे थे हम बात करते हैं ला सॉरी हल तदरिबून, क्या आप सब मारते हो, तो वो कहते हैं नहीं ला नदरिबू, हम सब नहीं मारते। जी अच्छा, अब हामिदुन और हामिदन, आज इसको थोड़ा सा हमने चेंज भी करना है। ये असली हालत है और ये क्या जी बदली हुई हालत है। जब भी हम बात करेंगे तो हामिदन बात करेंगे। जी सिस्टर फरीदा नूरीन और सिस्टर चले रिफत, आप सवाल कर लें, दूसरा जवाब दे दें। जी हल यद्रिबू हामिदन, ला यजरिबू हामिदन, हल यद्रिबूना हामिदन, ला यजरिबूना हामिदन, हल तजरिबू हामिदन, ला अजरिबू हामिदन, हल तजरिबू हामिदन, ला नजरिबू हामिदन। जी सिस्टर हल तदरिबून हामिदन। जी हल तजरिबूना हामिदन, ला नजरिबू हामिदन। जी जी सिस्टर नादिया अशरफ, आप जरा म्यूट करें ना, मुझे जवाब दें अब आप। सिस्टर नादिया जी सर। जी, अगर मैं आपसे पूछूं यद्रिबू जो है मतलब कि वो मारता है, वो नहीं मारता, बल्कि मैं कहता हूँ जैद हामिद को मारता है, जैद हामिद को मारता है, तो क्या इसका हम करेंगे? यद्रिबू पहले वाला ही है, यद्रिबू से क्या बनेगा, कोई है आपको आइडिया? किधर चली गई सिस्टर?
زید ہم یضرب حمدن. زور سے بولے برادر، جو بھی بولے آپ میوٹ بھی ساتھ کر کے، مجھے سمجھ ہی نہیں آئی. چلیں زید یضرب حامدن. زید یضرب حامدن. اچھا چلیں ٹھیک ہوگا جی. رفت حسین آپ بتائیں گے. کوئی بات نہیں، یہ تو ایک چیلنج ہے تھوڑا سا، اچھی بات ہے، آپ سیکھ لیں گے. زیدن یضرب حامدن. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. کوئی اور بتانا چاہے گا؟ جی سر سیم ہی ہوگا. زیدن ضرب حامدن. ضربہ تو نہیں، یضرب مارے گا، مارتا ہے یا مارے مدارے کی بات چل رہی ہے. اچھا مارے گا. یضرب. یضرب. جی بردر افضل. هل زید یضرب حامدا؟ لا زید یضرب حامدا. لا یضرب هل کیا؟ زید یس سر. هل زید یضرب حامدا؟ لا زید یضرب حامدا. چلیں ٹھیک ہو گیا. اگر میں چلیں اب میں سوال کر لیتا ہوں. یہ جو آپ لوگ کو بتا رہے ہیں اس طرح بھی ٹھیک ہے اور اس طریقے سے بھی بن سکتا ہے. حل یضرب زید حامدن یا حامدن، سوری زید حامدن، دو زبر یہ بعد میں بھی آ سکتا ہے. یضرب کے بعد بھی زیدن اور حامدن جب دو پیش یا ایک پیش کے ساتھ آ جائے گا تو وہ کیا ہو جائے گا، وہ فاعل بن جائے گا. ٹھیک ہے، جب دو زبر کے ساتھ ہوگا وہ مفعول ہوگا. یہ تھوڑا سا ذہن میں رکھ لیجیے، اگلے لیول پہ تھوڑا سا آپ کو آئے گا تو آپ کے ذہن کے اندر ہونا چاہیے. شروع میں بھی لگ سکتا ہے، جیسے میرا خیال ہے کہ اس کے اندر ورک بک میں آ رہا ہے اللہ فلام، اس طرح اللہ پیدا کرنے والا، اللہ یخلق، شروع میں بھی آ ایک سکتی دفعہ ہے. پھر بتائیں، ایک دفعہ پھر بتا دیں ذرا. دو پیش یا ایک پیش کے ساتھ ہوگا تو وہ فاعل ہوگا. اس کو آپ ٹھیک ہے. شروع میں لگا لیں، مطلب یہاں پہ حامدن کی بات کر لیں، سوری زیدن کی بات کر لیں، اور حامدن تو جو مفعول ہوگا وہ دو زبر کے ساتھ آئے گا یا ایک زبر کے ٹھیک ہے ساتھ. صحیح. یا آگے ابھی آج شاید آئے القرآن والا آئے گا تو پھر وہاں پہ تھوڑا سا آپ کو کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہوگا جی. اب تھوڑا سا کوئکلی ذرا لکھ دیں چیٹ باکس میں. جی ٹھیک ہو گیا جی. یہ دو مارے گا ہی مارے گا. یہ چار چیپٹر یہ دیکھیں نا، یہ بن رہے ہیں فتح یفتح افتح. یہ آگے انشاءاللہ یہ مضارع ہے تو یہ دیکھیں اس کے اوپر پیش آ رہے تو ان کے اندر بھی پیش آ جائے گی. تو آگے کیا مضارع کا کیا بن رہا ہے؟ یسمع وہ سنتا ہے، یسمعون وہ سب سنتے ہیں، تسمع آپ سنتے ہیں، اسمع میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمع ہم سب سنتے ہیں. یہ کون ریپیٹ کروائے گا؟ جی سسٹر رفت. جی سر. جی یسمعو وہ سنتا ہے، یسمعون وہ سنتے ہیں، تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمعو ہم سب سنتے ہیں. جی بردر نثار. جی سر. یسمعو وہ سنتا ہے یا سنے گا، یسمعون وہ سنتے ہیں یا سنیں گے، تسمعو آپ سنتے ہیں یا سنیں گے، اسمعو میں سنتا ہوں یا سنوں گا، تسمعون آپ سب سنتے ہیں یا سنیں گے، نسمعو ہم سب سنتے ہیں یا سنیں گے. جزاک اللہ جی. سسٹر منیحہ فاطمہ. جی سسٹر منیحہ فاطمہ. یسمعو وہ سنتا ہے، یسمعون وہ سنتے ہیں، تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمعو ہم سب سنتے ہیں. جزاک اللہ بیٹا، جزاک اللہ. آپ نے بادشاہ صحیح مضارع نسمعوں پہ پیش مسنگ ہے، ذرا دیکھیے گا. مسنگ ہوئی ہے یہاں پہ. اوکے تھینک یو. جی جی. ماذا، ماذا کا مطلب ہوتا ہے کیا. یہ پہلے بھی جس طرح ما شروع میں لگتا ہے تو یہ نیا ایک ورڈ ہے تو اس کو ذہن میں رکھیے گا. ماذا یسمعو کیا وہ سنتا ہے، یسمع القرآن. اب یہ دیکھیے زبر آ گئی ہے،
ٹھیک ہے. اب یہ زبر ایک زبر کے ساتھ کیوں ال لگا ہوا ہے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے. ماذا یسمعون یسمعون القرآن ماذا تسمعون اسمع القرآن ماذا تسمعون تو نسمع القرآن. اس کو آپ سمپل بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ملا بھی سکتے ہیں, جیسے اسمع القرآن بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن اگر بہتر ہے کہ ساتھ اس کو ملا لیں آپ. جی کون اس کو ریوائز کرائے گا, کون آنسر کویسچن کرے گا؟ جی 2 بردر اور 2 سسٹر. جی بردر مشتاق النثار. جی سر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماذا يسمع يسمع القرآن ماذا يسمعون يسمعون القرآن ماذا تسمع أسمع القرآن ماذا تسمعون نسمع القرآن. جزاک اللہ جی. جی اب تھوڑا سا چیٹ باکس میں لکھیں. جی لا یسمعون کا میں نے. جی سسٹر زائدہ, جی بردر نثار, جی سے قریب 2 بھی ہے نا, نیچے بھی تو دیکھیں نا, وہ سب نہیں سنیں گے. 2 میننگز آپ کو بار بار ہم پڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. ماذا یسمعون جواب دینا ہے اپنے جواب یہ بھی کیے ہیں جناب. جی ماشاءاللہ جی سسٹر کلثوم, بردر نثار. جی ایک جواب تو ایک آئے گا نا. ٹھیک ہے جی. یسمع القرآن. ٹھیک ہے جی. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں. یہ پھر بار بار یہی باب دکھا دیے ہیں. فتح یفتح, نصر ینصر, ضربا یضرب, سمع یسمع. جب آپ اس طریقے سے یاد کر لیں گے, پھر اگلا جب ہم امر پڑھ لیں گے وہ بھی ساتھ کر لیں گے, تو پھر آپ کو ابواب سارے کے سارے کیا ہو جائیں گے, یاد ہو جائیں گے. جی اب پڑھنا ہم نے یعلم. یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا. یعلم یعلمون وہ سب جانتے ہیں. تعلم آپ جانتے ہیں. عالم میں جانتا ہوں. تعلمون آپ سب جانتے ہیں. نعلم ہم سب جانتے ہیں. جی سسٹر فریدہ نورین. جی سسٹر فریدہ نورین آپ کروائیں. یعلم وہ جانتا ہے. یعلمون سب جانتے ہیں. تعلم آپ جانتے ہیں. عالم میں جانتا ہوں. تعلمون آپ سب جانتے ہیں. نعلم ہم سب جانتے ہیں. جزاک اللہ سسٹر. جی نیکسٹ ہے بردر یہ محمد انیس. جی بردر. یعلم. السلام علیکم سر. وعلیکم یعلم السلام. وہ جانتا ہے. یعلمون وہ سب جانتے ہیں. تعلم آپ جانتے ہیں. عالم میں جانتا ہوں. تعلمون وہ سب جانتے ہیں. نعلمون ہم سب جانتے ہیں. جی جزاک اللہ جی. جی اب ذرا چیٹ باکس میں تھوڑا سا لکھ دیں. چلو بھائی. جی ٹھیک ہے جی. نیکسٹ دیکھتے ہیں. افلا یعلمون. جی ماشاءاللہ جی. اب جواب دینا آپ نے. التعلم القرآن. نام علم القرآن. عالم القرآن. عالم القرآن. جی عربی بنانی ہے. کیا آپ سب جانتے ہیں یا تم سب جانتے ہو. اشارہ یہ چلے گا نا آگے سامنے. جی جزاک اللہ جی. ڈی. جی اب آخری ہمارا یہ ٹیبل ہے جی, اس کو ریوائز کر لیتے ہیں. یعملو وہ عمل کرتا ہے. یعملون وہ سب عمل کرتے ہیں, یہ کریں گے. تعملو آپ عمل کرتے ہیں. اعملو میں عمل کرتا ہوں. تعملون آپ سب عمل کرتے ہیں. نعملو ہم سب عمل کرتے ہیں. اس کے اوپر بھی پیش مس ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب پہلے جس نے نہیں کروایا کوئی نیا نام آیا ہوا ہے, چلیں پھر اسے کرتے ہیں. جی سسٹر رفت آپ کروا لیں.
جی سسٹر رفت. جی سسٹر زاہدہ. جی السلام علیکم. یاملو وہ عمل کرتا ہے، یاملونا وہ سب عمل کرتے ہیں، تعملو آپ عمل کرتے ہیں، عملو میں عمل کرتا ہوں، تعملونا آپ سب عمل کرتے ہیں، نعملو ہم سب عمل کرتے ہیں. جزاک اللہ جی. یہ بردر غلام عباس. یہ نگت آئی پرانا میوٹ رکھیں بھائی. جی بردر غلام عباس. اوکے جی. السلام علیکم سر. یعملو وہ عمل کرتا ہے، یعملونا وہ سب عمل کرتے ہیں، تعملو آپ عمل کرتے ہیں، عملو میں عمل کرتا ہوں، تعملونا آپ سب عمل کرتے ہیں، نعملو ہم سب عمل کرتے ہیں. جزاک اللہ. جی سسٹر سمیرہ عبداللہ. کیا ہے جی بہن سمیرہ ہینڈ ریز کیا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. یعملو وہ عمل کرتا ہے، یعملونا وہ سب عمل کرتے ہیں، تعملو آپ عمل کرتے ہیں، اعملو میں عمل کرتا ہوں، تعملونا آپ سب عمل کرتے ہیں، نعملو ہم سب عمل کرتے ہیں. جزاک اللہ جی. اب چیٹ باکس میں ذرا کلیئر لکھ لیں. حل تعملو صالحا. جواب دینا ہے آپ نے بس. جی سامنے کو پتا ہے آپ نے ادھر آ جاتا ہے اشارہ. جی حل تعملون خیرا. تعملون کا نعملون یہ سی زیادہ لکھا جا رہا تھا. جی برادر شیخ رضوان سے لکھے تھے. جی آج کا نقطہ تعلیم. آج ہم 7واں ہوم ورک دیکھیں گے. ان صورتوں کو پڑھیے جن کو آپ سمجھتے ہیں. اب تو ماشاءاللہ آپ کافی صورتیں سمجھ گئے. ان صورتوں کو آپ نے زیادہ سے زیادہ وہ کرنا ہے. ہم میں سے کچھ کو نماز میں کچھ ہی صورتیں بار بار پڑھنے کی عادت ہوتی ہے. مثال کے طور پر 2 رکعت میں کیا کرتے ہیں نہ کو سب پڑھ لیتے ہیں اور کسی میں قل اللہ پڑھ لیتے ہیں. تو ایسا مت کیجیے. کوشش کیجیے کہ زیادہ سے زیادہ صورتیں یاد کریں. اسپیشلی جو 6 صورتیں مطلب کورس کے اندر ہم پڑھ رہے ہیں ان کو ایٹ لیسٹ آپ یاد کر لیں. وہ ہے بھی آسان. ان کا آپ کو جب ترجمہ بھی آپ کو آتا ہوگا تو بہت زبردست ہو جائے گا جب آپ قرآن اس کے اندر نماز کے اندر پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو مختلف صورتوں کو پڑھیے، خاص کر ان صورتوں کو پڑھیے جن کے معنی یاد ہوں نا. جیسے ابھی ہم انشاءاللہ آج میں 4تھی سورہ ہے جو بھی، تو 6 ہم نے ٹوٹل پڑھنی ہے. تو کوشش کیجئے ان سورہ کو ہی نماز کے اندر پڑھیے. اس کے کئی فائدے ہوں گے. آپ کو تلاوت کر کے بہت زیادہ خوشی ہوگی. کیوں؟ آپ کو اس کا ترجمہ، اس کا سارا لغت لباب آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا. نماز میں آپ کی توجہ زیادہ ہوگی اور انشاءاللہ اس کا اجر بھی بہت زیادہ ملے گا. الفاظ معنی جب آپ کو یہ یاد ہوں گی تو آپ کو ان کے میننگز بار بار ریپیٹ ہوتے جائیں گے، وہ بھولیں گے بھی نہیں. آپ کا حافظہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. تو الحمدللہ، شکر الحمدللہ آج ہم 14 لیسن کو اختتام پر پہنچ گئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی 174 الفاظ ہم سیکھ چکے ہیں جو قرآن پاک میں تقریباً 36,500 بار ہیں. اس بات پر اللہ کا شکر ادا کیجیے اور یہ 14واں پھول آپ کو ایک گلدستے کی مان انشاءاللہ بنتا جائے گا. تو 7 ہوم ورک آپ کو پتہ ہے یہ بار بار ریپیٹ کیے جاتے ہیں. کون سے 2 تلاوت کے مصحف سے دیکھ کے، قرآن پاک سے دیکھ کر جو آپ کو یاد ہیں آپ سے پڑھ لیں. اس کی ویڈیو وغیرہ دیکھیں، اس کو سنیں، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں، نماز میں مختلف صورتیں ملا کر پڑھنے کی کوشش کریں. تو آپ کو پتہ ہے آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو انتخاب کیے. انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، شیطان کو قریب نہیں آنے دینا. جو کہ ہو رہا ہے دیکھیں، شروع کے اندر ہمارے پاس بہت زیادہ تعداد تھی اور یہ گھٹتے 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 کتنی کم ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ شیٹ ہے، اس کو کہیں لگا لیں، وہاں سے آتے جاتے پڑھتے رہیں. تو آپ نے جو سیکھا ہے اس کو دوسروں نے سکھائیں، پھر سکھائیے. سب سے بڑا فائدہ انشاءاللہ آپ کو ہوگا. تو کوشش کریں کہ نیکسٹ جس طرح ہمارے بردرز وغیرہ ریویژن کروا رہے تھے نیکسٹ کورس میں آپ بھی اس کو ریوائز کروا رہے ہیں.
تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، چلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔